यहाँ पर जो है वो आयत अल कुर्सी बाकायदा यहाँ पर लिखी हुई है और यहाँ पर कलमा लिखा हुआ है, या अल्लाह या रसूल अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरा मकसद सिर्फ़ इतना है जनाज़गाह दिखाने का कि भाई साहब मैं व्लॉग बनाता हूँ और डेली लाइफ व्लॉगिंग मेरा शौक़ है, पैशन के तौर पे जो है वो मैं काम कर रहा हूँ। तो मेरा दिल किया कि यार ये एक ना हमारे एरिया में, बल्कि हमारे घर से डिस्टेंस टोटल जो है सिर्फ लाइनें क्रॉस करनी पड़ती हैं और साथ ही मुफ्ती साहब या हाफ़िज़ साहब जनाजा पढ़ाने के लिए खड़े हो जाते होंगे। माइक वगैरह का इंतज़ाम प्रॉपर्ली यहाँ पर जो है वो किया गया है, छत डाली गई है। ये इसका मकसद ये है कि बारिश हो रही हो तो चलें मैयत को जो है वो आप बारिश से बचाने के लिए यहाँ पे रख सकते हैं, और लाइटें शाइटें भी प्रॉपर्ली यहाँ पर इंस्टॉल हैं। और यहाँ पर दरख्त काफ़ी बड़ी तादाद में है भाई साहब। अगला व्लॉग जो होगा ना मेरा, वो कबूतरों वाला कब्रिस्तान का मुकम्मल व्लॉग होगा इंशाल्लाह, और उसमें मैं दिखाऊँगा कि इस कब्रिस्तान में एक 45 या 50 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत हो ना, तो यहाँ पर मौसम जो है ना वो बड़ा नॉर्मल रहता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के साथ आज के व्लॉग को कर लेते हैं स्टार्ट। अज़ीज़ दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का करम है, फ़ज़ल है कि मैं बिल्कुल खैरियत के साथ हूँ, और मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग भी इंशाल्लाह खैरियत के साथ होंगे। घर से मैं आ गया हूँ और अपना व्लॉग जो है वो प्रॉपर्ली स्टार्ट करने से पहले हमेशा से जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ। तो आज भी हम सब मिलके पढ़ेंगे दुरूद शरीफ। तो बिस्मिल्लाह पढ़ लें सब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। अच्छा जी दोस्तों, आज का प्लान अगर मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूं तो मैं अभी घर से निकला और जिस जगह पे मैंने व्लॉग शूट करना है वहाँ पर मैं पहुँच गया हूँ। और ये इधर जो है ये एक लोकेशन है, यहाँ पर चेयर्स वगैरह लगी हुई हैं। अभी मैं मौजूद हूँ, हमारा शहर है छोटा सा गोजरा, और आज आप लोगों को वो जगह मैं दिखाने वाला हूँ जहाँ पर हमें लाजमी आना है। आपको, मुझे, हम सब को एक ना एक दिन लाजमी आना है, लेकिन खुद चल के नहीं आना। अभी अल्लाह ताला ने हमें हिम्मत दी हुई है, ताकत दी हुई है कि हम यहाँ पर आते हैं, दुआ भी मांगते हैं, जनाजा पढ़ने के लिए आते हैं। लेकिन एक दिन हमें चारपाई पे लिटा के जब हम इस दुनिया से कूच करके चले जाएंगे ना, तो यहाँ पर हमें आके हमारा जनाजा पढ़ाया जाएगा। तो मैं बात कर रहा हूँ आज कबूतरा वाला कब्रिस्तान गोजरा के हवाले से। ये हमारे गोजरा शहर का, बल्कि में भी हो सकता है कि ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा कब्रिस्तान हो। कब्रिस्तान का व्लॉग अलग से मैं लगाऊंगा, और आज मैं आप लोगों को जनाज़गाह दिखाऊंगा। 2 जनाज़गाह हैं। एक जनाज़गाह मेन जनाज़गाह है जिसमें जनाजा आता है तो जनाजा पढ़ाया जाता है। एक ऐसा जनाज़गाह है जो एक ओपन एरिया है, वहाँ पे अल्लाह ताला के नेक बंदे बोल सकते हैं या कोई शहर के बड़े लोग बोल सकते हैं। जब उनका जनाजा आता है तो बहुत सारी दुनिया जब आती है ना, तो उनका जनाजा वहाँ पर पढ़ाया जाता है, ताकि एक ही जगह पे जो है सारे लोग जमा होकर सफ़े बन जाएं और जनाजा पढ़ाया जा सके। तो अभी चलते हैं भाई साहब, बगैर किसी डिले के व्लॉग को कर लेते हैं स्टार्ट। ये हमारा मेन रोड है हमारे शहर का, और ये वाला जो रोड है ना, इस तरफ आगे की तरफ हमारा गोजरा का बस स्टैंड है। और ये जितनी भी दीवार कैमरा में जो है वो आप लोग देख रहे हैं, ये सारी की सारी वॉल बाउंड्री है कब्रिस्तान की। कबूतर वाला कब्रिस्तान है ये, और ये हमारे कब्रिस्तान की मेन एंट्रेंस है। और इस तरफ दूसरा जनाज़गाह है, इसमें हम लोग जो है वो बाद में चलेंगे। और कुछ चीज़ें बोर्ड पे इधर मेंशन है, वो अगर मैं आप दोस्तों को दिखाऊं तो उसको पढ़ लीजिएगा। टाइम निकाल के व्लॉग को रोक के, वीडियो को रोक के आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर जो है वो बाकायदा तौर पे ये लिखा हुआ है, उजरत लिखी हुई है, उजरतनामा लिखा हुआ है, सारे नाम मेंशन हैं, जो कमेटी के म्यूनसिपल ऑफिसर जो भी हैं वो सारा कुछ इस बोर्ड पे जो है वो मेंशन है। अभी ये कब्रिस्तान की मेन एंट्रेंस है। मैं दिखाऊंगा कि जनाज़गाह में कौन कौन सी सहूलतें हैं, यहाँ पर कितनी सफ़ें बन सकती हैं, और कितनी तादाद में जो है वो लोग यहाँ पर जनाजा पढ़ सकते हैं। रोड काफ़ी बड़ा बना हुआ है, हमारा मेन रोड ही कह सकते हैं इसको। तो ये है जी हमारी कब्रिस्तान कबूतरा वाला गोजरा, ऊपर मेंशन है, इसकी मेन एंट्रेंस है ये वाली। और साथ में ये इधर कूलर लगा हुआ है, वाटर कूलर। गर्मी की शिद्दत जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा हो गई है, तो अभी इसको भी चला दिया जाएगा ताकि लोग यहाँ से पानी जो है वो पी सकें। तो इधर वाटर कूलर है, और इधर बाहर बैठने के लिए जो है वो जगह बनी हुई है। अभी अंदर चलते हैं जी, अंदर जाके जो है इसकी जनाज़गाह के हवाले से थोड़ी सी बात करते हैं। जनाज़गाह यहाँ पर लोग जब आते हैं ना जनाजा पढ़ने के लिए, तो यहाँ पर अपनी बाइक्स वगैरह पार्किंग में लगा सकते हैं। वैसे तो बाहर जो है
وہ مور دین انف جگہ ہے کہ باہر جو ہے وہ آرام سے لوگ جو ہیں اپنی بائکیں گاڑیاں جو ہیں وہ پارک کر سکتے ہیں. کافی بڑا جنازگاہ ہے یہ، ہمارے شہر کا نہیں. میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو جب میں نے بلاگ سٹارٹ کیا ہے میں نے بتایا کہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا قبرستان ہو. قبرستان کا بلاگ انشاءاللہ میں اگلا شوٹ کروں گا تو میں دکھاؤں گا کہ قبرستان میں درخت کتنے زیادہ ہیں اور قبریں کتنی زیادہ ہیں. بہت پرانا قبرستان ہے، پاکستان بننے سے پہلے کا قبرستان ہے یہ، کیونکہ قبریں بہت پرانی بنی ہیں. اچھا جی، ابھی بات کریں وضو خانے کی تو یہ چیک کریں، یہاں پر کافی زیادہ تعداد میں جو ہے نا وہ ادھر ٹوٹیاں ساری جو ہے نا وہ لگی ہوئی ہیں. وضو کے لیے جگہ بنی ہوئی ہے ساری کی ساری ادھر، اور کافی زیادہ جگہ ہے ماشاءاللہ. ادھر جو ہے نا کافی زیادہ جگہ ہے، لوگ آئیں اور اپنا جو ہے وہ وضو وغیرہ ادھر بنا سکتے ہیں. پانی کا 24 گھنٹے پانی جو ہے وہ یہاں پر اویلیبل ہوتا ہے. اوپر چھت جو ہے وہ بنی بنائی چھتیں جو ہوتی ہیں نا وہ رکھی ہوئی ہیں. پلرز وغیرہ پینٹ کا کام انتظامیہ سارا کچھ جو ہے وہ ادھر مینیج کرتی ہے. فی الحال ادھر جو ہے وہ اتنی صفائی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کافی بڑی تعداد میں آلموسٹ 100 سے زیادہ لوگ ایک ٹائم میں آئی تھنک سو وضو جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اور یہ مین انٹرنس کے بالکل ساتھ ہی جو ہے وہ واش روم بنے ہوئے ہیں. واش روم تھوڑا سا میں دکھاؤں آپ سب کو تو پمپ وغیرہ ادھر پراپرلی لگے ہوئے ہیں، ڈی بیز وغیرہ انسٹال ہیں جنازگاہ میں، اور ساتھ میں ادھر بیسن لگا ہوا ہے، ایک عدد بیسن موجود ہے. ادھر جو ہے وہ قبرستان سٹارٹ ہو جاتا ہے ساتھ ہی، تو یہاں پر گرلز وغیرہ جو ہے نا وہ لگی ہوئی ہیں. واش روموں کی تعداد کی بات کریں تو 1 2 3 4 5 اور 6 واش روم یہاں پر جو ہے نا وہ موجود ہیں. اور اس پہ کموڈ ٹائلٹ جو ہے نا وہ مینشن ہے کہ اگر کوئی ضعیف آتا ہے، بزرگ آتے ہیں تو یہاں پر جو ہے وہ کموڈ وغیرہ بھی موجود ہے. اچھا جی، یہ جو ہے نا یہ بائک پارکنگ ایریا ہو کہہ سکتے ہیں اسے. تو آگے یہ والی جو ایک گلی سی راہداری سی بنی ہوئی ہے، یہ راہداری جو ہے یہاں سے جنازے کو لے کے آگے کی طرف جایا جاتا ہے. یہ وہی جنازگاہ ہے جو آج سے 2 سال پہلے جب میرے والد صاحب اس دنیا سے 2 سال ان کو ہونے والے ہیں، جب اس دنیا سے گئے تھے، یہاں پر جو ہے وہ ہم نے آ کے جنازہ پڑھا تھا. بھائی جان دوستو، ایک دن ہمارا بھی جنازہ جو ہے وہ یہاں پر ہی پڑھا جائے گا. یہ ادھر اس کی جو ہے وال باؤنڈری کہہ سکتے ہیں جنازگاہ کی، پرلی طرف جو ہے وہ قبرستان ہے. ادھر ایک قبر بھی نظر آ رہی ہوگی، تو یہ اس کی قبرستان کی انٹرنس اسے بول سکتے ہیں. پیچھے سے جو میں انٹر ہو کے آیا ہوں وہ جنازگاہ میں انٹر ہو کے آیا ہوں. درخت شخت یہاں پر جو ہے وہ کافی زیادہ لگے ہوئے ہیں. اور ابھی یہ ٹائلیں جو ہیں ریسنٹلی کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ نئی انتظامیہ کی طرف سے لگائی گئی تھیں. ایک سائڈ پہ جوتا وغیرہ میں اتار لوں گا اور پراپر آپ کو جنازگاہ کا ایک مکمل وزٹ یا دکھاؤں گا آپ سب کو کہ یہاں ہمیں ایک دن لازمی آنا ہے، اور اسی چیز کی جو ہے وہ ہمیں تیاری کرنی چاہیے. یہ سامان وغیرہ ادھر پڑا ہوا ہے، مستری وغیرہ کا ادھر سٹور روم بنا ہوا ہے جس میں چیزیں وغیرہ جو ہے وہ قبروں کے ریلیٹڈ انتظامیہ نے اپنی رکھی ہوتی ہیں. لائک دیٹ کہی ہو گئی یا کوئی بھی انسٹرومنٹس گیجٹس وغیرہ جو بھی چیزیں استعمال کی جاتی ہیں قبروں کو نکالنے میں یا درختوں کی حفاظت کرنے کے لیے، وہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ ادھر رکھی ہوئی ہیں. اچھا جی، واٹر کولر یہاں پر بھی موجود ہے، ایک پمپ ادھر بھی لگا ہوا ہے، اور یہ بھی ادھر ایک روم موجود ہے. ادھر اس روم میں کیا ہے مجھے آئیڈیا نہیں ہے، لیکن یہ ادھر ایک یہ کولر لگا ہوا ہے. ابھی گرمی کی شدت جیسے ہی زیادہ ہوگی تو اس کولر کو بھی جو ہے وہ آن کر دیا جائے گا. ابھی بسم اللہ پڑھتے ہیں جی، اور جنازگاہ کے اندر جو ہے وہ انٹر ہوتے ہیں، اور اندر سے میں احاطہ اس کا چیک کرواتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جوتا ادھر اتار لیں گے. اچھا جی، صفوں کی بات کریں تو باہر والے ایریا میں 1 2 3 4 5 صفحے جو ہے نا وہ اس والے ایریا میں جو ہے نا وہ لوگ کھڑے ہو کے جنازہ اپنا ادا کرتے ہیں. اچھا، یہاں پر نا ایک درخت موجود ہے. جتنی میری عمر ہو گئی ہے، جب سے میں ہوش میں آیا ہوں قبرستان آتا ہوں جنازہ پڑھنے کے لیے، کوئی فوت ہو جاتا ہے، محلے دار بھائی بہن کوئی بھی اس دنیا سے جب چلا جاتا ہے، تو میں جب جنازہ پڑھنے کے لیے آتا ہوں نا تو یہ درخت میں تب سے دیکھ رہا ہوں. اتنا پرانا کوئی درخت ہے یہ بورڈ کا درخت اسے بولتے ہیں. یہ چیک کریں، بہت بڑے سائز کا درخت ہے، لیکن اس کو انہوں نے کاٹا نہیں. جب یہ ٹائل کا ورک کروایا گیا نا، یہ اس کی باؤنڈری بنائی گئی اور اس کا سارا جتنا بھی یہ سارا کام کروایا گیا نا، اس میں درخت کو کاٹا نہیں گیا. اس کو جو ہے وہ سائڈ پہ جو ہے اس کے راؤنڈ اباؤٹ بنا دیا گیا تاکہ درخت جو ہے اس کی چھاؤں رہے. تو دوپہر میں ابھی جب جیسے دھوپ ہے تو دوپہر میں ابھی دھوپ اچھی خاصی ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ چھاؤں ہے. تو جنازے میں ادھر جو ہے وہ لوگ آ کے کھڑے ہوتے ہیں اور جنازہ پڑھ لیتے ہیں. تو یہاں پر کافی کلمات بھی لکھے ہوئے ہیں، ساتھ ساتھ میں پڑھتا جاؤں گا انشاءاللہ. وہ کافی سارے کلمات بھی یہاں پر ٹائل میں لکھے ہوئے ہیں، جیسا کہ یہ یا اللہ لکھا ہوا ہے، بالغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ. یہ ساری چیزیں یہاں پر یا رسول اللہ سارا مینشن ہے. اچھا جی، یہ باہر والی جو صفحے ہیں نا، ان کی تعداد میں نے پہلے بھی کاؤنٹ کی ہے، ویسے دوبارہ کر لیتے ہیں. 1 2 3 4 5 اور 6 اور 7، تقریباً آلموسٹ
6 سے 7 صفحے باہر والے ایریا میں جو صحن ہے نا ہمارے جنازگاہ کا، کبوترا والا قبرستان گوجرا جنازگاہ سے جو ہے وہ میں آپ سب سے مخاطب ہوں، جنازگاہ سے۔ تو یہاں سے نا اپنا یہ والی باہر والی جو صفحے ہیں یہ 6 سے 7 ہیں۔ ابھی اندر چلتے ہیں۔ یہ والا ایریا تھوڑا سا ہائٹیڈ ہے، اس کو تھوڑی سی ڈھلوان جو ہے نا ایسے کر کے اس کی ڈھلوان بنائی گئی ہے تاکہ پانی وغیرہ کی نکاسی کا انتظام اچھا ہو سکے۔ یہاں پر 1، 2 اور 3 صفحے موجود ہیں۔ یہ قرآن پاک موجود ہیں، کچھ دینی کتب یہاں پر رکھنے کے لیے ایک الماری سی بنائی گئی ہے، اور یہ دروازے ہیں اندر جانے کے لیے۔ اندر بعد میں جاتے ہیں، پہلے میں یہ ایریا آپ کو دکھاؤں۔ تو یہاں پر جو ہے یہ کیپس وغیرہ پڑی ہوئی ہیں، جو لوگ جنازہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں یا میں ہی آتا ہوں تو یہاں سے کیپ لے کے ہم سر پہ ڈھانپ کے اپنے آپ کو سر کو ڈھانپ کے جنازہ جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ سیلنگ وغیرہ یہاں پر ہوئی ہے، بڑا بہترین جو ہے وہ یہاں پر انتظام ہے جنازگاہ کا، تاکہ کوئی بھی آئے آرام سے جو ہے وہ یہاں پر اپنا جنازہ میت کو رکھیں اور اپنا جنازہ جو ہے اپنے لوگ جو ہوتے ہیں نا اکثر کا جنازہ جب آتا ہے نا تو اپنے محلے کے مفتی صاحب یا مولانا صاحب یا حافظ صاحب کو لے آتے ہیں اور وہی جو ہے وہ یہاں پر جنازہ پڑھاتے ہیں۔ تو خیر جی یہ والا جو ہمارا صحن ہے نا باہر، صحن تو خیر یہ ہے، یہ برآمدہ اسے بول سکتے ہیں۔ اس میں 3 صفوں کی گنجائش ہے اور کافی بڑی تعداد میں جو ہے ایک صف میں لوگ کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک مین ڈور بنا ہوا ہے، یہ بہت بڑا دروازہ ہے، کیمرے میں شاید کلیئر اتنا نظر نہ آ رہا ہو، یہ چیک کریں۔ اس کا سائز جو ہے نا وہ کافی بڑا ہے۔ باقی دروازے تھوڑے سے چھوٹے سائز کے ہیں، 1، 2 اور 3 دروازے اس طرف ہیں، 1، 2 اور 3 دروازے اس طرف ہیں۔ تو یہ والا مین ڈور ہے۔ ابھی اندر چلتے ہیں اور اندر جا کے باقی میں دکھاتا ہوں۔ صفیں اندر بچھی ہوئی ہیں اور صفیں اندر جو ہیں ان کی تعداد 1، 2، 3، 4 اور 5 ہے۔ 5 یہ ہو گئیں، 3 یہ ہو گئیں، 7، 8 پیچھے ہو گئیں، تو مور دین انف جگہ ہے۔ کافی بڑی تعداد میں یہاں پر جو لوگ آ کے جنازہ بڑے آرام سے پڑھتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں۔ اچھا جی، اندر ٹائل کا بہترین ورک کیا گیا ہے انتظامیہ کی طرف سے، باقاعدہ ایک انجمن بنی ہوئی ہے۔ جب میں نے باہر سے ولاگ سٹارٹ کیا ہے آپ لوگوں کو میں نے پراپرلی جو ہے وہ نمبر شمبر دکھائے ہیں۔ ایک بڑے سائز کا یہاں پر جو ہے وہ ٹائم پیس لگا ہوا ہے۔ اس ٹائم 4 بج کے تقریباً 15 منٹ جو ہیں وہ ہونے والے ہیں اور میں جو ہوں اس ٹائم ولاگ شوٹ کر رہا ہوں۔ اچھا جی سوری، اگر اس کی یہ فرنٹ والی دیوار کی بات کریں تو اس پہ جو ہے کافی سارے یہ جیسے خانہ کعبہ کی پکچر بنا کے لگائی گئی ہے۔ ٹائل ورک میں اس کا کام کیا گیا ہے وینٹیلیشن کے لیے۔ یہاں پر جو ہے ایلومینیم کی کھڑکیاں، ایلومینیم کی ونڈوز وغیرہ جو ہیں وہ لگی ہوئی ہیں۔ تو یہ ہماری اندر والی صفیں ہیں، بچھی ہوئی ہیں اس ٹائم 1، 2، 3، 4 اور 5۔ کاؤنٹ میں اس لیے کر رہا ہوں بار بار کہ یہاں پر ایک بہت ہی بڑی تعداد میں لوگ کھڑے ہو کے جنازہ اپنے پیاروں کا جو فوت ہو جاتے ہیں، جو اس دنیا سے اللہ پاک کے پاس چلے جاتے ہیں، ان کا جنازہ یہاں پر پڑھا جاتا ہے۔ اچھا جی، ابھی ایک بڑی کام کی چیز جو کہ موسٹلی ہم لوگوں کو یاد نہیں کرتے، ہم لوگ یاد کرنا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ تو یہ نماز جنازہ کی نیت جو ہے وہ ادھر مینشن ہے، یہ چیک کریں، ادھر لکھا ہوا ہے نماز جنازہ کی نیت۔ میں نیت کرتا ہوں 4 تکبیر، نماز جنازہ فرض کفایہ، ثنا واسطے اللہ پاک کے، درود واسطے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، دعا واسطے اس حاضر میت کے، منہ طرف قبلہ شریف پیچھے اس امام کے، اللہ اکبر۔ تو باقی ادھر جو رکعات ہیں ان میں جو پڑھنا ہے وہ بھی مینشن ہے۔ بالغ مرد عورت کی دعا بھی لکھی ہوئی ہے، سلام لکھا ہوا ہے۔ نابالغ کی دعا جو ہے وہ لکھی ہوئی ہے، نابالغ لڑکی کی دعا لکھی ہوئی ہے۔ اور ادھر پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو ہے روضہ رسول، اس کی جو ہے وہ تصویر ادھر ٹائل ورک میں کام کیا گیا ہے۔ تو جنازگاہ ادھر بھی جو ہے وہ سیلنگ ساری کی ساری ہوئی ہے، پنکھے باقاعدہ لگے ہوئے ہیں، ٹائم پیس 2 لگے ہوئے ہیں، دروازوں کو وائٹ کلر کا جو ہے وہ پینٹ کیا گیا ہے۔ کافی بڑی تعداد میں ماشاءاللہ، میں نے پہلے بھی بتایا، بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ جنازہ پڑھنے کے لیے یہاں پر آتے ہیں۔ اور یہاں پر جو ہے وہ آیت الکرسی باقاعدہ یہاں پر لکھی ہوئی ہے اور یہاں پر کلمہ لکھا ہوا ہے، یا اللہ یا رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرا مقصد صرف اتنا ہے جنازگاہ دکھانے کا کہ بھائی صاحب میں ولاگ بناتا ہوں اور ڈیلی لائف ولاگنگ میرا شوق ہے، پیشن کے طور پہ جو ہے وہ میں کام کر رہا ہوں۔ تو میرا دل کیا کہ یار یہ ایک نا ہمارے ایریا میں، بلکہ ہمارے گھر سے ڈسٹنس ٹوٹل جو ہے صرف لائنیں کراس کرنی پڑتی ہیں، اور ساتھ ہی جو ہے وہ کبوترا والا قبرستان گوجرا ہے۔ تو مجھے کہا بھی گیا، میرے کچھ دوستوں نے مجھے ریکمنڈ کیا اور کچھ محلے داروں نے بھی ریکمنڈ کیا کہ بھائی آپ ولاگ بناتے ہیں تو آپ قبرستان کا اور جنازگاہ کا الگ الگ جو ہے ایک ولاگ شوٹ کریں۔ تو ہم لوگ دیکھنا چاہتے ہیں آپ کے ولاگ میں جنازگاہ بھی اور قبرستان بھی۔ تو میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے، میں بنا دیتا ہوں۔ تو آپ لوگوں کو ولاگ کیسا لگا ہے
प्यारा सा कमेंट करना ना भूलिएगा, लाइक का बटन लाजमी दबा लिया करें और मेरे यूट्यूब चैनल के लिंक को दोस्तों के साथ, अजीज़ों के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। यहाँ बैठ जाते हैं और थोड़ी सी बातचीत करते हैं, फिर दूसरी तरफ जो जनाज़गाह बना हुआ है ना वहाँ पे चलते हैं। अच्छा जी दोस्तों, जनाज़गाह जो है ना ये काफ़ी देर से, शायद पाकिस्तान बनने से पहले जो है वो प्रोसेस में है। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मैं आप लोगों को अपना कब्रस्तान, जो कबूतरों वाला कब्रस्तान अपना, या पता नहीं कहाँ हमने दफन होना है ये हमें आइडिया नहीं है, अल्लाह पाक बेहतर जानते हैं। अल्लाह ताला हम सब को ईमान की हालत में मौत नसीब फरमाएं और ईमान की हालत में हमें अपनी तमाम ज़िंदगी को अल्लाह ताला की राह में गुजारने की तौफीक अता फरमाएं, आमीन। तो ये भाई साहब, ये थोड़ा सा एरिया में अगर दिखाऊं तो यहाँ पर जो है ना जब जनाजा पढ़ाया जाता है ना तो यहाँ पर बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़े हो, कोई भी हो, तो इस जगह पे चारपाई जो है ना इस तरह काबे की तरफ उसका मुंह करके ना तो यहाँ पर बिछाई जाती है और यहाँ पर जो है वो इमाम साहब, ये वाला जो एरिया ना ये लाइन लगी हुई है, इससे आगे आगे जो है ना वो चारपाई आ जाती है और पीछे यहाँ पर जो है वो इमाम साहब या ख़तीब साहब या उलमा इकराम में से कोई अगर जनाजा पढ़ने के लिए, पढ़ाने के लिए आते हैं तो वो यहाँ पर खड़े हो जाते हैं। दरवाज़े का साइज़ मैं अभी देख रहा हूँ, काफ़ी बड़ा साइज़ है, डबल डोर है ये चेक करें, ये डोर जो है ना काफ़ी बड़े साइज़ का है, मेन डोर, क्योंकि इसका भी एक मकसद है। इसका ये मकसद है कि जनाजा जब गुज़रता है तो काफ़ी बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो जनाजा लेके अंदर आते हैं, तो आराम से जो है वो मैयत को और लोग जो हैं एक ही टाइम में अंदर दाखिल हो सकें। तो अल्लाह ताला से दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला हम सब को हमारी ज़िंदगियों में अच्छे अच्छे काम करने की तौफीक अता फ़रमाएँ और इसी तरह हमें अपने वालदैन का अदब बहुत ज़रूरी है। वालदैन का अदब किया करें, छोटों से प्यार किया करें और बड़ों के साथ अदब से बात किया करें। यही हमारी ज़िंदगी का एम होना चाहिए, यही हमारी ज़िंदगी का मिशन होना चाहिए। तो अभी जो है वो दूसरी तरफ चलते हैं, वहाँ एक जनाज़गाह ही है वो भी, लेकिन वो एक जामिया तादाद में अगर लोग जनाजा पढ़ने के लिए आते हैं तो उनके लिए बनाया गया है। वहाँ पहुँच के इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात होती है, बल्कि रास्ते में मैं दिखाता हूँ कि यहाँ से कितने डिस्टेंस पे जो है वो हमारा जनाज़गाह है। दूसरा 2 जनाज़गाह मौजूद है, वो ओपन एरिया ही है, वहाँ पे सफ़े वगैरह खुद ही लोग बनाते हैं। ग्राउंड है, ग्राउंड में आप सफ़े वगैरह खुद ही बना लेते हैं, क्योंकि मैंने पहले भी दोस्तों के साथ शेयर किया था कि अगर मिसाल के तौर पे शहर का कोई बड़ा आदमी, बड़ा मतलब कि अमीर आदमी यार, अगर कोई फ़ौत हो जाता है तो उसका जनाजा काफ़ी बड़ी तादाद में लोग पढ़ने के लिए आते हैं। जनाजा फ़र्ज़ कफ़ाया है और हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि हमारे एरिया में या हमारे आसपास अगर कोई फ़ौत होता है तो हम जनाजे में लाजमी जो है वो शिरकत करें। अच्छा जी, अभी चलते हैं दूसरी तरफ और दूसरी तरफ वो जनाज़गाह मैं दिखाता हूँ, वहाँ जाके मिलते हैं इंशाल्लाह। अभी मैं आ गया हूँ जी दूसरे जनाज़गाह में। मैंने आपसे बात की थी कि यार मैं आपको ना 2 जनाज़गाह आज दिखाऊंगा अपने एरिया के। हमारा कबूतरा वाला कब्रस्तान गोजरा है और यहाँ से जो कब्रस्तान से मैं आप लोगों के साथ मुखातिब हूँ। जनाज़गाह दूसरा जो है ना ये बहुत बड़े साइज़ का एरिया है, ग्राउंड है सिर्फ, अभी घास फूस भी थोड़ी सी ज़्यादा हुई है, लेकिन लोग खड़ा होकर जनाजा पढ़ते हैं, खड़े होकर जनाजा पढ़ते हैं ना, तो यहाँ पर मतलब बैठना नहीं होता, तो इसलिए यहाँ पर काफ़ी बड़ी तादाद में सफ़े वगैरह जो हैं वो बन जाती हैं। अभी मेरे बैग पे जो है यहाँ पर ये मौजूद है जिस जगह पे मैयत को रखा जाता है, और यहाँ पे जो है यकीनन मुफ्ती साहब या हाफ़िज़ साहब जनाजा पढ़ाने के लिए खड़े हो जाते होंगे। माइक वगैरह का इंतज़ाम प्रॉपर्ली यहाँ पर जो है वो किया गया है, छत डाली गई है। ये इसका मकसद ये है कि बारिश हो रही हो तो चलें मैयत को जो है वो आप बारिश से बचाने के लिए यहाँ पे रख सकते हैं, और लाइटें शाइटें भी प्रॉपर्ली यहाँ पर इंस्टॉल हैं। और यहाँ पर दरख्त काफ़ी बड़ी तादाद में है भाई साहब। अगला व्लॉग जो होगा ना मेरा वो कबूतरा वाला कब्रस्तान का मुकम्मल व्लॉग होगा इंशाल्लाह, और उसमें मैं दिखाऊँगा कि इस कब्रस्तान में एक 45 या 50 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत हो ना तो यहाँ पर मौसम जो है ना वो बड़ा नॉर्मल रहता है। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर दरख्त ही बहुत ज़्यादा लगे हुए हैं, आम के दरख्त और डिफरेंट काइंड ऑफ दरख्त जो है ना बहुत ज़्यादा लगे हुए हैं। अल्लाह ताला की खुसूसी रहमत करम है इस कब्रस्तान पे। और मैंने पहले भी जब व्लॉग स्टार्ट किया और सेंटर में भी जब भी मैंने बात की कि ये कब्रस्तान जो है ना यहाँ पर मतलब बहुत बड़ा कब्रस्तान है और पाकिस्तान का शायद सबसे बड़ा कब्रस्तान हो। तो अगला व्लॉग देखने के लिए आपको साथ ही बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करना होगा, ताकि आपका भाई, आपका दोस्त जब एक नया व्लॉग लेके आए आप लोगों तक मेरा व्लॉग ईजीली पहुँच जाए। अभी मैं जनाज़गाह दिखाता हूँ, ये वाला जनाज़गाह, ये चेक करें कि ये वो दीवार बनी हुई है साथ साथ कब्रस्तान के, और इसकी जो साइज़ है ना ये वहाँ तक वो दरख्त जो लगा हुआ है ना काफ़ी दूर है यहाँ से। ये मैंने पास कर लिया था, लेकिन यहाँ पर मिसाल के तौर पे कोई और कुछ नहीं तो आई थिंक 100 सफ़े तो लाजमी बन सकती हैं, इतना बड़ा एरिया है। और ये अगर मैं दिखाऊं, मुझे नज़र आया ये वाला एरिया, ये चेक करें, यहाँ पर माइक वगैरह जो है ना वो स्पीकर वगैरह वो इंस्टॉल किए गए हैं। लाइटें शाइटें बड़ी वाली जो हैं LED लाइटें वो इंस्टॉल की गई हैं, ताकि
رات کو اگر لیٹ نائٹ 10 بجے یا 11 بجے جب بھی جنازہ بڑا آنا ہو تو یہاں پر جو ہے وہ لائٹیں شائٹیں آن کر دی جاتی ہیں اور اسپیکر سسٹم جو ہے وہ لگا دیا جاتا ہے۔ اچھا جی، یہ تو ہو گئی ساری باتیں۔ اب کچھ ایک اور بات آپ لوگوں سے ڈسکس کرنی ہے میں نے۔ دعا کیجئے گا اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان والی زندگی عطا فرمائیں۔ جتنی دیر ہم زندہ رہیں، جتنی دیر یہ سانسیں ہماری چل رہی ہیں نا، یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے۔ کب کس موڑ پہ ہم لوگوں کی سانسیں جو ہیں یہ ختم کر دی جائیں گی، ہمارے جسم سے ہماری روح کو علیحدہ کر دیا جائے گا، یہ اللہ پاک جانتے ہیں، اس سے علاوہ کوئی بھی نہیں جانتا۔ تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں جی، 5 وقت کی نماز پڑھیں، اپنے پیارے دین کے پر عمل کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زندگی اسوہ حسنہ پر عمل کرتے رہیں۔ یہی ہماری زندگی کا ایم ہونا چاہیے، یہی ہماری زندگی کا مشن ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ماں باپ کا ادب کریں، ایمانداری کے ساتھ زندگی گزاریں۔ بہن بھائی آپس میں اگر 4 ہیں، 5 ہیں، 6 ہیں، 7 ہیں، جتنے بھی بہن بھائی ہیں آپس میں پیار سے رہیں، بڑوں کا ادب کریں، چھوٹوں پر شفقت کا ہاتھ رکھیں۔ یہی ہماری زندگی ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ یہ مال و دولت، یہ چیزیں، یہ دنیا، یہ گاڑیاں، یہ گھر، یہ بنگلے، یہ چیزیں سب کچھ عارضی ہے۔ یہیں اسی دنیا میں ان کو چھوڑ کے جانا ہے۔ ایک ذات زندہ رہے گی، وہ ہے ہمارے اللہ پاک کی ذات۔ اللہ پاک کے بتائے ہوئے جو کام ہیں ان کو کریں اور بحث و مباحثے میں نہ پڑیں۔ جتنی دیر زندہ ہیں بس اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے راضی رہیں۔ اچھا جی، یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ۔ میں نے آپ لوگوں کو پراپرلی دونوں جنازگاہ جو ہیں وہ اپنے دکھائے ہیں، اور اس میں تو بہت بڑی تعداد میں آئی تھنک سو، اب میں نے اسے غور سے دیکھا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا کافی بڑی تعداد میں لائک دیٹ کہ 5000 لوگ بھی کھڑے ہو کے جنازہ پڑھ سکتے ہیں۔ اتنی بڑی تعداد ہے، اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، لیکن اتنی تعداد میں لوگ 5000 6000 لوگ جو ہے نا وہ جنازہ پڑھ سکتے ہیں۔ یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کو میرا ولاگ دیکھ کے مزہ آیا ہوگا۔ اسی طرح کے ڈفرنٹ کائنڈ آف ولاگس دیکھنے کے لیے ساتھ دیے گئے بیل آئکن کے بٹن کو لازمی پریس کر لیجیے گا، تاکہ آپ کا بھائی، آپ کا دوست عبد المعیز مقبول جیسے ہی ایک نیا ولاگ لے کے آئے آپ لوگوں کو بیل کا بٹن دبانے سے نوٹیفیکیشن جو ہے وہ مل سکے۔ اپنا اور اپنے والدین کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اپنے بھائی کو بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ زندگی اور سانسوں نے وفا کی، تو میں ملوں گا انشاءاللہ آپ سب سے نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ جی، فی امان اللہ۔